बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम हिदायत النحو का सबक नंबर 16 पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें हम इसमें मोरब की दो अक़साम, इसमें मुनसरिफ़ और इसमें गैर मुनसरिफ़ की तारीफ़ और हुक्म पढ़ेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस पढ़ने पढ़ाने को हमारे लिए इल्म नाफ़े बनाए और हमारी निजात का ज़रिया बनाए, अपनी बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। सबक का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-फ़स्लु अल-इस्मुल मुअरबु अला नौअैन। अल-फ़स्लु अल-इस्मुल मुअरबु अला नौअैन मुनसरिफ़ुन व हुवा मा लैसा फ़ीही सबबानी औ वाहिदुन यक़ूमु मुक़ामहा मिनल अस्बाबि तिस्अति का ज़ैदिन व युसम्मल इस्मुल मुतमक्किनु व युसम्मल इस्मुल मुतमक्किना व हुक्मुहु अन यदखुलहुल हरकातु सलासु मअ तन्वीन तक़ूलु जाअनी ज़ैदुन व रअयतु ज़ैदन व मररतु बिज़ैदिन व गैरु मुनसरिफ़िन व हुवा मा फ़ीही सबबानी मिनल अस्बाबि तिस्अति औ वाहिदुन मिनहा यक़ूमु मक़ामहुमा वल अस्बाबु तिस्अतु हियल अदलु वल वस्फ़ु वत तानीसु वल मारिफ़तु वल उजमतु वल जम्उ वत तरकीबु वल अलिफ़ु वन नूनु अज़्ज़ाइदतानि व वज़नुल फ़िअलि व हुक्मुहु अल्ला यदखुलहुल कसरतु वत तन्वीनु व यकूनु फ़ी मौज़िअल जर्रि मफ़्तूहन अबदन तक़ूलु जाअनी अहमदु व रअयतु अहमदा व मररतु बि अहमदा कमा मर्रा। ये इसका तर्जुमा देख लें। अल-फ़स्लु, ये चौथी फसल है। अल-फ़स्लु अल-इस्मुल मुअरबु अला नौअैन, इसमें मोरब दो किस्म पर है। मुनसरिफ़ुन, इसमें मुनसरिफ़, व हुवा मा लैसा फ़ीही सबबान, वो ऐसा इसमें मोरब है कि जिसके अंदर दो सबब ना पाए जाएं, और वाहिदुन, या एक ऐसा सबब ना पाया जाए, यक़ूमु मक़ामहुमा, कि जो दो सबबों के कायम मुकाम हो, मिनल अस्बाब तिस्अति, 9 असबाब में से। मुनसरिफ़ वो ऐसा इसमें मोरब है कि जिसके अंदर दो सबब या एक ऐसा सबब जो 9 असबाब में से उन दो सबबों के कायम मुकाम हो ना पाया जाए। मिसाल जैसे ज़ैदुन। व युसम्मा अल-इस्मुल मुतमक्किन, अल-इस्मुल मुतमक्किना, इसका नाम इसमें मुतमक्किन रखा गया। इसे इसमें मुनसरिफ़ को इसमें मुतमक्किन भी कहते हैं। व हुक्मुहु अन यदखुलहु अल हरकातु सलासु, उसका हुक्म ये है कि उसमें 3 हरकात यानी ज़मा फ़ता कसरा तीनों दाखिल होती हैं मा तन्वीन, तन्वीन के साथ। तक़ूलु जाअनी ज़ैदुन व रअयतु ज़ैदन व मररतु बिज़ैदिन। जाअनी ज़ैदुन में ज़ैद जो है वो इसमें मुनसरिफ़ है, क्योंकि इसके अंदर 9 असबाब में से कोई भी सबब नहीं पाया जा रहा ऐसा कि जिससे वो गैर मुनसरिफ़ बन जाए, क्योंकि उसके लिए या तो 2 असबाब चाहिए थे मुरक्कब मुनासरफ़ में से, या तो 2 असबाब पाए जाएं, या एक ऐसा सबब हो कि जो उन 2 असबाब के कायम मुकाम हो। लिहाजा इसमें सिर्फ अलमियत पाई जा रही है और कोई सबब मौजूद नहीं है, तो ये मुनसरिफ़ है, इसलिए इस पर तनवीन है। जानी ज़ैदुन और ज़ैदन और जर्री हालत में ज़ैदिन। वग़ैरु मुनसरिफ़िन, और गैर मुनसरिफ़ दूसरी किस्म, व हुवा मा फ़ीही सबबानी, गैर मुनसरिफ़ वो ऐसा इसमें मोरब है कि जिसके अंदर 2 सबब पाए जाएँ मिनल अस्बाब तिस्अति, 9 असबाब में से, और वाहिदुन, या एक ऐसा सबब पाया जाए मिनहुमा, उन 9 असबाब में से, कि यक़ूलु मक़ामहुमा, जो उसके कायम मुकाम हो, 2 के कायम मुकाम हो। वल अस्बाबु तिस्अतु हिया, और वो 9 असबाब ये हैं। अल अदल, अदल, वसफ़, तानीस, मारफा, उजमा, जमा, तरकीब, अलिफ नून ज़ायदतान और वज़न फ़ेल। अब अदल किसे कहते हैं, वसफ़ से मुराद क्या है, तानीस क्या है, और इनके अंदर शराइत क्या हैं, वो आगे तफसील से ज़िक्र कर रहे हैं। वसफ़ से मुराद वो सिफ़त हो, तानीस से मुराद वो मुअन्नस हो, मारफा से मुराद वो मारफा हो, उजमा से मुराद वो अजमी लफ़ज़ हो, जमा से मुराद के वो जमा हो, तरकीब मुराद वो मज़ीद इसकी सारी तफसील आगे आ रही है। इसके अंदर शराइत क्या क्या हैं वो भी आगे जिक्र करेंगे। बहरहाल ये 9 असबाब हैं। व हुक्मुहु, इसका हुक्म ये है, अन यदखुलहुल कसरतु व तन्वीनु, यानी मुनसरिफ़ का हुक्म ये है कि उस पर कसरा और तनवीन दाखिल होते हैं।
वयकूनु फ़ी मौज़िअल जर्री मफ़्तूहन अबदन, और ये जो मुनसरिफ होता है या गैर मुनसरिफ ये जर की हालत में हमेशा मफ़्तूह होता है, उस पर जर दाखिल नहीं होता, तो लिहाजा जर की जगह पे वहाँ फतह आता है हमेशा। आप कहेंगे जानी अहमदु व राइतु अहमदा व मररतु बि अहमदा कमा मर्रा। जानी अहमदु में अहमद जो था हालत रफ़ी में था, और ये गैर मुनसरिफ है क्योंकि इसके अंदर एक तो वज़न फ़ेल पाया जा रहा है और दूसरा अलमियत पाई जा रही है। दो सबब मौजूद हो गए, इसके अंदर मौजूद पाए गए, तो लिहाजा ये गैर मुनसरिफ है, तो इस पर तनवीन नहीं गई, जानी अहमदु एक पेश आएगा। राइतु अहमदा में गैर मुनसरिफ था ये, तो लिहाजा इस पर एक ज़बर आई, और मरातु भी अहमदा में जर की बजाय कसरा की बजाय इस पर फतह आया। इसका जर फतह के साथ है, यानी इसकी जर्री हालत नस्बी हालत के ताबे है। मुख्तसर तफसील इसकी देख लेते हैं कि उन्होंने फरमाया जी कि वो एक दो सबब मना सरफ में से पाए जाएं या दोनों में से कोई एक सबब पाया जाए। अच्छा जी, पहले इसकी तरकीब के बारे में थोड़ा सा बता रहे हैं कि ये जो लफ्ज़ आया है मुनसरिफुन, ये या तो ये मजरूर पढ़ेंगे इसको मुनसरिफिन, और मजरूर पढ़ना ओला है क्योंकि इस सूरत में मुनसरिफिन ये नौआइनी से बदल होगा, और जब बदल बनाएंगे तो कोई महज़ूफ़ इसमें मानने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो ये ज़्यादा बेहतर है। इसको मरफू भी पढ़ सकते हैं, या हुआ मुब्तदा महसूफ निकाल देंगे, या अहदुहुमा महसूफ निकाल लेंगे, और मंसूब पढ़ सकते हैं कि आनी और फ़ेल महसूफ निकालेंगे। बहरहाल जर पढ़ना ओला है। इमा मजरूरन, या तो ये मजरूर है, अला अन्नहु बदल, क्योंकि ये बदल है, और ये ओला है लिअदमी हाजतिही लिल महज़ूफ़ी, क्योंकि महज़ूफ़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और मरफ़ूअन, या इसको मरफ़ू पढ़ सकते हैं, अला अन्नहु ख़बरु मुब्तदाइन महज़ूफ़िन, कि ये मुब्तदा महज़ूफ़ की खबर है। आगे दूसरी बात कि ये मुनसरिफ को मुनसरिफ क्यों कहते हैं, वजह तस्मिया, नाम रखने की वजह क्या है, मुनसरिफ को मुनसरिफ आकर क्यों कह रहे हैं। कहते हैं ये वाहुवल मुश्तक़ु मिन सर्फ़ी, ये सर्फ मस्दर से मुश्तक़ है। सर्फ का मतलब है एक तो फेरना और एक है ज़्यादती। तो फ़ैन तासीरहु बिस्सर्फ़ी अन हालतिल असलियति बितरकीबी अक्सर मिन तासीरिही गैरिल मुनसरिफ़ी, कि ये जो है इसके अंदर फेरने का माना जो है वो ज़्यादा पाया जाता है बनिस्बत गैर मुनसरिफ के। गैर मुनसरिफ के मुकाबला करें तो क्योंकि गैर मुनसरिफ पर कसरा और तनवीन दाखिल नहीं होती और इस पर होती है, तो लिहाजा ये उसके मुकाबले में मुनसरिफ है। ये एक ज़हनी इश्काल भी पैदा हो रहा था कि मुनसरिफ तो दोनों हैं, फेरने का माना तो दोनों में पाया जा रहा है, मबनी तो गैर मुनसरिफ मबनी तो नहीं है, उसके अंदर भी इराब फिरते हैं, मुख्तलिफ इराब आते हैं उस पर भी, लेकिन दोनों की अगर मुकाबलतन देखा जाए तो मुनसरिफ की हालतें वो ज़्यादा हालत की तरफ फिरता है क्योंकि उस पर कसरा और तनवीन भी आ रही है, और गैर मुनसरिफ कम फिरता है क्योंकि उस पर कसरा और तनवीन नहीं आ रही, लिहाजा इसको मुनसरिफ का नाम दे दिया गया और दूसरे को गैर मुनसरिफ का नाम दे दिया गया जिस पर कसरा और तनवीन नहीं आ रही। आगे जी, वाहिदुन अतफुन अला कौलिही सबबानी, वाहिदुन का अतफ सबबानी पर है। फ़हालुहु फ़िल इराबी का हालिही अलल वजहिल मज़कूरी, उसका भी इराब वाहिदुन की तरह सबबानी की तरह होंगे, तअम्मल गौर कीजिए जी। 9 असबाब में से पाए जाएं तो कहते हैं जी या वो क्या हो, यक़ूमु जुमलतुन ख़बरिया वक़ात सिफ़त वाहिदतिन, ये यक़ूमु मक़ामहा ये जुमला है और वाहिद की सिफत बन रहा है। अच्छा जी, एक मज़ीद बात के यहाँ का जी 9 असबाब हैं, तो शुरा ज़िक्र करते हैं कि नहवियों का इस बारे में इख्तलाफ है। बाज़ के नज़दीक मना सरफ़ के गैर मुनसरिफ होने के सिर्फ 2 सबब हैं, और बाज़ के नज़दीक 9 हैं, जिस तरह के मुसन्निफ़ ने इसी कौल को इख्तियार किया है, और बाज़ के नज़दीक मना सरफ़ के असबाब 11 हैं। तो ये जो 9 असबाब हैं इनमें वो जो 2 असबाब के कायल हैं वो वाले असबाब भी इन्हीं में आ जाते हैं, और जो 11 के कायल हैं वो अल्फाज भी सारे इन्हीं असबाब में किसी न किसी में दाखिल हो जाते हैं। लिहाजा मुसन्निफ़ ने इसी कौल को राजे शुमार किया और इसी कौल को इख्तियार किया कि असबाब 9 हैं। अच्छा जी, तो इसकी तरकीब देख लें। फ़स्लुन, तो यहाँ हाज़ा फ़स्लुन, हाज़ा महज़ूफ़ निकाल के हाज़ा फ़स्लुन कर देंगे।
الاسم المعرب موصوف صفت مل کر مبتدا ہے، علی نوعینی جار مجرور مل کر اپنے متعلق سے مل کر خبر بن جائے گی۔ منصرفین اگر مجرور پڑھیں گے تو نوعینی مبدل منہ، منصرفین اور غیر منصرفین یہ دونوں معطوفات مل کر اس کا بدل بن جائیں گے، اور اگر الگ سے اس کو منصرفون پڑھیں تو ہوا مبتدا محذوف نکالیں گے یا احدہما محذوف نکالیں گے، دونوں قسموں میں سے ایک قسم منصرف ہے۔ وَهُوَ مَا لَيْسَ فِيهِ سَبَبَانِ، ہوا مبتدا ہے، ما اسم موصول، لیس فعل ناقص، فیہ جار مجرور مل کر یہ خبر مقدم بنے گا لیسا کی، اور فیہ کے لیے محذوف نکالیں گے کائنین، کیونکہ جو اس کا اسم ہے لیسا کا وہ تثنیہ ہے تو خبر بھی تثنیہ ہونی چاہیے اس کے لیے، اور تثنیہ ہوگی اور منصوب ہوگی تو لہذا کائنین صیغہ اس میں فاعل محذوف نکال کر یہ شبہ جملہ ہو کر لیسا کی خبر مقدم بنے گا۔ سببانی معطوف علیہ او حرف عطف، واحد موصوف، یقوم فعل ناقص، مقامہما مضاف مل کر مفعول بہ، من حرف جار، اسباب اتصالاتی جار مجرور موصوف صفت مل کر مجرور، جار مجرور مل کر متعلق ہو گئے یقوم فعل کے، فعل اپنے فاعل اور مفعول بہ اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر واحد کی صفت موصوف صفت مل کر معطوف علیہ مل کر لیسا کی خبر مقدم، لیسا فعل ناقص اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر ما موصول کے لیے صلہ، موصول صلہ مل کر ہوا مبتدا کی خبر، اور یہ جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا۔ یہاں مثالہ مبتدا محذوف نکل آئے گا، اور کا زیدن اپنے متعلق سے مل کر اس کی خبر بن جائے گی۔ واو استنافیہ، یسمى فعل ناقص، ضمیر اس کا نائب فاعل، اور الاسم المتمکن یہ اس کا مفعول بہ ثانی بن جائے گا، جملہ فعلیہ خبریہ بن گیا۔ حکمہ مضاف الیہ مل کر مبتدا۔ اب یہاں شرح ذکر کرتے ہیں کہ حکمہ یہاں ضمیر تو لوٹ رہی ہے منصرف کی طرف کہ منصرف کا حکم، لیکن معنوی اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ حکم منصرف کا نہیں ہے، بلکہ یہ حکم ان سببان کا ہے یا اس ایک سبب کا ہے جو ان دونوں سببوں کے قائم مقام ہے۔ تو ادنا ملابست کی وجہ سے، ادنا مناسبت کی وجہ سے کہہ دیا کہ یہ منصرف کا حکم ہے، لیکن اگر منطقی اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ اصل حکم ان دو سببوں کا ہے جو اس کے اندر پائے جا رہے ہیں، یا اس ایک سبب کا ہے جو دو کے قائم مقام ہے۔ تو منصرف کا حکم حکمہ مضاف الیہ مل کر مبتدا، ان مصدریہ، یدخل فعل ضمیر اس کا مفعول بہ، الحرکات موصوف، الثلاث جو ہو گئی اس کی صفت اول، اور مع التنوین مضاف الیہ مل کر یہ اپنے محذوف سے یہ مفعول فی بنے گا الکائنات، کائنات کا، کائناتانی اور کائنات صیغہ جمع کا نکالیں گے، اور وہ بھی شبہ جملہ ہو کر الحرکات کی صفت ثانی بن جائے گا۔ موصوف صفت مل کر یدخل کا فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول بہ سے مل کر بتاویل ان مصدریہ مفرد ہو کر مبتدا کی خبر، یہ جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا، اور اگلی ترکیب بھی واضح ہے۔ تو منصرف کا مکمل ہو گیا کہ منصرف ایسا اسم ہے جس کے اندر دو سبب پائے جائیں، یا ایک ایسا سبب پایا جائے کہ جو دو سببوں کے قائم مقام ہو، یا نہ پایا جائے، دو اسباب نہ پائے جائیں، اسباب اتصال میں سے 9 سببوں میں سے کوئی سے 2 اسباب نہ پائے جائیں، یا کوئی ایک ایسا سبب بھی نہ پایا جائے جو 2 اسباب کے قائم مقام ہو۔ تو یہاں ایک اشکال ہوتا ہے کہ یہ تعریف عدمی ہے، یہ تعریف ذکر کر رہے ہیں اس میں منصرف کی، اور عدم سے تعریف کر رہے ہیں کہ نہ ہو، حالانکہ ایسا کرنا تو درست نہیں ہے عدم سے تعریف کرنا۔ تو اس کا معنی، اس کا جواب دیتے ہیں شارحین کہ تعریف 2 طرح کی ہوتی ہے۔ ایک تعریف تو ہے کہ جو تصویر کے لیے ہوتی ہے، یعنی کسی غیر حاصل صورت کو حاصل کرنے کے لیے، اور یہ ذاتیات میں ہوتی ہے اس طرح کی تعریف، وہاں تو ہم آپ کی بات مانتے ہیں کہ عدمی تعریف نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن ایک تعریف اور ہے کہ جہاں مقصود جو ہے تمییز ہوتا ہے، یعنی اپنے ما سوا سے جدا کرنا کسی چیز کو، تو وہاں عدمی تعریف میں کوئی حرج نہیں ہے۔ تو یہ تعریف کیونکہ دوسری قسم کی ہے، یعنی تمییز مقصود ہے، یہاں اپنے ما سوا سے اس کو جدا کرنا مقصود ہے، لہذا اس میں عدمی تعریف کرنے سے کوئی حرج واقع نہیں ہوتا۔ یہ آگے ہے غیر منصرف۔
اس کی ترکیب بھی تقریباً واضح ہے. غیر منصرفن یہ اس کا عطف جو ہے وہ منصرفن پہ ہوگا. اگر مجرور پڑھنا ہے تو منصرفن و غیر منصرفن دونوں معطوفات مل کر نوعینی سے بدل ہو جائیں گے. اور اگر اس کو ہم نے مرفوع پڑھنا ہے تو ثانیہما جو ہے معصوف نکال دیں گے, یا ہوا غیر منصرفن معصوف نکال کر اس کو مرفوع پڑھ لیں گے. وَهُوَ مَا فِيهِ السَّبَبَانِ مِنَ الْأَسْبَابِ التِّسْعَةِ أَوْ وَاحِدٌ مِنْهُمَا يَقُومُ مَقَامَهُمَا. غیر منصرف ایسا اس میں مورب ہے کہ جس کے اندر دو سبب 9 اسباب میں سے 2 سبب پائے جائیں یا ایک ایسا سبب پایا جائے جو ان 2 اسباب کے قائم مقام ہو. تو ساری ترکیب بالکل وہی ہے, صرف وہاں لیسا کی خبر اسم اور خبر بن رہا تھا, اور یہاں فی ہی جار مجرور اپنے متعلق سے مل کر مبتدا خبر مقدم بنے گا, اور باقی جو ہے یہ مبتدا مؤخر بنیں گے. مبتدا خبر مل کر یعنی وہاں منصرف کی تعریف میں یہ ساری عبارت لیسا کا اسم بنی تھی, تو یہاں یہ ساری عبارت مبتدا مؤخر بن جائے گی. اور فی ہی وہاں منصرف کی تعریف کے اندر لیسا کا اسم بنا تھا, لیسا کی خبر مقدم بنا تھا, تو یہاں یہ خبر مقدم بن جائے گا. باقی ترکیب بالکل اسی طرح ہے. والاسباب التسعۃ 9 اسباب یہ ہیں, یہ سارے الاسباب التسعۃ معطوف موصوف صفت مل کر یہ مبتدا ہیں. ہیا دوبارہ سے مبتدا ہے, اور یہ تمام معطوفات مل کر 9 اسباب, یہ سارے معطوفات مل کر یہ ہیا کی خبر مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر یہ اس والے مبتدا کی خبر بن جائے گا. اس سارے معطوفات کے اندر صرف یہ آ جائے گا کہ الالف والنون معطوف علیہ مل کر موصوف اور الزائدتان اس کی صفت, یہ پھر ان معطوفات میں شامل ہو جائیں گے. وحکمہ ای اللہ یدخلہ الکسرۃ والتنوین, اس کا حکم یہ ہے, یعنی غیر منصرف کا حکم یہ ہے کہ اس پر کسرہ اور تنوین داخل نہیں ہوتے. حکمہ مبتدا ان مصدریہ لا يدخل فعل ہو ضمیر مفعول به الکسرۃ والتنوین معطوفات مل کر فاعل, فعل اپنے فاعل اور مفعول به سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر ان مصدریہ کی تعویل کی وجہ سے مصدر بن کر مفرد بن کر مبتدا کی خبر. یکون فی موضع الجر مفتوحا ابدا, یکون فعل ناقص, فی موضع الجر موضع الجر مضاف مضاف الیہ مل کر مجرور, جار مجرور مل کر یکون اپنے متعلق سے محذوف سے مل کر یکون کی خبر مقدم, یکون کی خبر مقدم, اور مفتوحا ابدا یہ ہو گیا موصوف صفت مل کر یہ بن جائے گا یکون کی. یکون فعل ناقص ہے, ضمیر اس کا اسم, اور فی موضع الجر یہ جار مجرور مل کر مفتوحن کے متعلق, مفتوحن سیدھا اس میں مفعول اپنے نائب فاعل سے مل کر اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر ذوالحال اور ابداً حال ذوالحال مل کر یا موصوف صفت مل کر یہ یکون کی ہو جائے گی خبر. آگے اس کی ترکیب بھی واضح ہے بالکل. اس کا حاشیہ دیکھ لیتے ہیں. یقوم مقامہما اے مقام السببین, 2 سببوں کے قائم مقام ہو. تو یہ کون سے وہ 2 اسباب ہیں, کون سے اسباب ہیں جو 2 سببوں کے قائم مقام ہوتے ہیں؟ ویسے تو آگے تفصیل آ جائے گی, لیکن یہاں ذکر کر رہے ہیں. ایک تو جمع منتہی جموع ہو تو وہ 2 سببوں کے قائم مقام ہے, اور ایک تانیث مؤنث ہونا. کون سی مؤنث ہونا؟ جو الف مقصورہ یا الف ممدودہ کے ساتھ ہوں. تو یہ 2 اسباب اس طرح کے ہیں جو 2 اسباب کے قائم مقام ہیں. والمراد بوجود السببین او واحد یقوم مقامہما من اسباب التسعۃ اعم من ان یکون حقیقتا او حکما. 2 سبب پائے جائیں یا ایک ایسا سبب پایا جائے, اس میں عام ہے کہ وہ حقیقی طور پر ہو یا حکمی طور پر ہو. تو یہاں فلا یرید ما ہوا غیر منصرف للموازنۃ کسرابیل. اب یہاں مختلف اشکالات ہوتے ہیں کہ یہ تعریف جامع معنی نہیں ہے کہ فلاں فلاں لفظ ہیں کہ جو غیر منصرف کی تعریف میں نہیں آتے لیکن وہ غیر منصرف ہیں, یا وہ منصرف کی تعریف میں نہیں آتے وہ منصرف ہیں. جیسا کہ یہاں ایک ذکر کر رہے ہیں کہ سرابیل وہ جمع منتہی جموع نہیں ہے لیکن پھر بھی اس کو غیر منصرف کیوں شمار کیا ہے. کہتے ہیں یہ حکمی طور پر حقیقتاً تو نہیں ہے لیکن حکمی طور پر شامل ہے کیونکہ یہ موازنہ کی وجہ سے ہے. تو آگے جب ہر سبب کی تعریف پڑھیں گے اور اس کی شرائط پڑھیں گے تب یہ بات واضح ہو جائے گی اور سارے اشکالات ختم ہو جائیں گے.
جی آج کا سبق اختتام پذیر ہوا، جس میں ہم نے منصرف اور غیر منصرف کی تعریفات پڑھ لی اور اس کا حکم پڑھ لیا اور منع صرف کے اسباب پڑھ لیے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر سبق میں کسی قسم کی کوئی کمی نظر آئے، کوئی سبقت لسانی یا کوئی غلطی مجھ سے ہو گئی ہو تو ضرور مطلع فرمائیں، کومنٹس میں مجھے بتا سکتے ہیں۔ چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ اور بیل آئیکن دبا لیں تاکہ اب آئندہ آنے والے اسباق آپ تک پہنچ جائیں، اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ اگلے سبق کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔